अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मुतमईन हूँ कि मुझे याद रखेगी दुनिया, मुतमईन हूँ कि मुझे याद रखेगी दुनिया, जब भी इस शहर की तारीख वफा लिखेगी। मेरा मातम इसी चुपचाप फ़ज़ा में होगा, मेरा नोहा इन्हीं गलियों की हवा लिखेगी। ये वो शेर है जो असद अली तूर ने आज वहाँ पर पढ़ा और उन्होंने साथ ही एक पैगाम भी दिया कि मैं जिस कॉज पे खड़ा हूँ उस कॉज पे खड़ा रहूँगा। ये पैगाम उन्होंने किनको दिया है और उनके केस में आज क्या हुआ, जज साहब 3.5 घंटे ताख़ीर से क्यों पहुँचे, ये इमरान रियाज के ऊपर दूसरा केस क्यों बनाया गया, क्योंकि उनकी ज़मानत हो गई थी पहले वाले केस में। तो दूसरा केस क्या है, इसके ऊपर बात करूँगी। आज जो नई गवर्नमेंट बनी है उसको क्या ज़िम्मेदारी दी गई है और असल वज़ीर आज़म कौन होगा, ये इस वीडियो का कंटेंट है। जिन लोगों ने अब तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं और अपना फ़ीडबैक आप कमेंट्स में दे सकते हैं। सबसे पहले बात कर लेती हूँ असद अली तूर केस की। आज आपको पता है कि वेडनेसडे से असद अली तूर हंगर स्ट्राइक पे थे, भूख हड़ताल पे थे। उनकी जो कंडीशन है वो इंतहाई नाजुक थी। आज उनके वकला 8:30 बजे वहाँ पर पहुँच गए थे उनके केस की पैरवी के लिए, क्योंकि आज उनका 5 रोज़ा जो रिमांड था अदालत की जानिब से जो FIA को दिया गया था वो ख़त्म हो गया। उमूमन ऐसे केसेस में इतना लंबा, जितने भी लीगल एक्सपर्ट्स हैं वो ये बता रहे हैं, इतना लंबा रिमांड दिया नहीं जाता सहाफ़ियों का, स्पेशली अगर आपने किसी खबर के ऊपर इन्वेस्टिगेट करना हो। लेकिन ये गैर मामूली हालात हैं, सहाफ़ियों को सेंसरशिप का, सहाफ़ियों को फैशिज़म का सामना है। तो ऐसे में 5 रोज़ का रिमांड दिया गया, लेकिन वो काफ़ी नहीं था। FIA जो उनसे उगलवाना चाहता है, जो निकलवाना चाहता है, वो असद अली तूर क्या दुनिया का कोई भी सहाफ़ी कभी नहीं बताता। वो है अपना सोर्स, अपने सोर्स को प्रोटेक्ट किया जाता है। अगर सोर्सेज को सहाफ़ी प्रोटेक्ट करना छोड़ दें तो आज के बाद दुनिया में कोई भी जो सोर्स है वो किसी सहाफ़ी को कोई ख़बर नहीं देगा, कोई भी अपनी जान को ख़तरे में नहीं डालेगा। तो ये जो सेंसिटिव मामलात बाहर आते हैं ये सोर्सेज के थ्रू ही बाहर आते हैं। खैर, ना वो अपने अकाउंट्स की एक्सेस देंगे, ना वो अपने फ़ोन आपको देंगे। तो ये 5 रोज़ का जो रिमांड था ये असद अली तूर की भूख हड़ताल में गुजर गया। और जो उनसे जनरल्स के बारे में सवाल किए जा रहे थे कि ये कहाँ से खबरें आई हैं, वो उन्होंने कहा कि ख़बर दी है, अगर गलत है तो रिबर्टल आप दे दें। आपका रिबर्टल जो होता है, आपकी जो वजाहत होती है एज सहाफ़ी, मैं वो भी दुनिया के सामने रख देता हूँ, फिर व्यूअर्स खुद ही फैसला कर लेते हैं कि क्या सच है और क्या गलत है। ऐसा कुछ नहीं हुआ। आज गैर मामूली सूरत हाल उस वक्त बनी जब 9 दिन का मज़ीद रिमांड FIA ने मांग लिया। ऐसी क्या आपने उससे इन्वेस्टिगेशन करनी है? क्या वो कोई दहशतगर्द है? क्या है वो? कोई करप्शन के केस में आपने पकड़ा? किस केस में आपने पकड़ा कि आप 9 रोज़ का आप उसका रिमांड मांग रहे थे? साफ वाज़े है कि जर्नलिस्ट को पैगाम दिया जा रहा है कि आप सच बोलना छोड़ दें, वरना इस तरह से हम आपको ख़ार करेंगे और आपके पेरेंट्स को, आपकी जो वालिदा उनको ख़ार करेंगे। खैर, जज साहब ने दलाइल सुने जो असद अली तूर के वकला की जानिब से भी दिए गए कि उमूमन ऐसे केसेस में तो पहले ही 5 दिन का नहीं होता, मज़ीद 9 दिन का क्यों ये मांग रहे हैं। खैर, जज साहब जो 3.5 घंटे लेट आए थे, इंसाफ ताख़ीर से भी नहीं मिल रहा था। इंसाफ जो है वो पहुंचता है, जजेस देर से पहुंचते हैं और उसके बाद इंसाफ भी फराहम नहीं करते। तो खैर, उन्होंने 3 दिन का मज़ीद असद अली तूर का रिमांड दे दिया। लेकिन जो सबसे ज़्यादा सेंसिटिव सूरत हाल ये थी कि असद अली तूर हंगर स्ट्राइक पे थे, फिर बड़ी मुश्किल से वहाँ पे हामिद मीर, मतीउल्लाह जान, ये बाकी कुछ सीनियर सहाफ़ी वहाँ पर पहुँचे थे। उन्होंने उनको कन्विंस किया, समझाया कि प्लीज़ आपने अपनी जान का तो ख्याल करें ना, एक लंबी लड़ाई लड़नी है। आप खुद कह रहे हैं कि मैं इस कॉज पे खड़ा हूँ, खड़ा रहूँगा, तो इस कॉज पे खड़े रहने के लिए आपको कुछ खाने की भी ज़रूरत है। फिर उनको कुछ दिया गया वहाँ पे खाने के लिए और फिर उन्होंने कुछ खाया और उसके बाद जब वो वहाँ से जा रहे थे तो ये जो शेर मैंने वीडियो के आगाज़ में पढ़ा है ये उनकी जानिब से पढ़ा गया। और असद अली तूर, हमने देखा कि बड़ा उनका शायरी से भी लगाव है और अक्सर वो अपने सोशल मीडिया अकाउंट्स पे शेर भी लिखते रहते हैं। बदकिस्मती कि एक ज़बरदस्ती एक केस बनाने की कोशिश की जा रही है और ज़बरदस्ती एक शख्स को इस तरह से टॉर्चर किया जा रहा है ताकि उसको डीमोरलाइज़ किया जा सके। ना सिर्फ उसको डीमोरलाइज़ किया जा सके बल्कि बाकियों को भी मैसेज दिया जा सके। किसकी एमा पे हो रहा है ये आप सब जानते हैं। आई थिंक अब पाकिस्तानी अवाम बड़ी इंटेलिजेंट हो गई है
ذہین ہو گئی، ان کو پتہ چل گیا ہے کہ کیا ہوتا ہے ایسے کیسز میں۔ عمران ریاض خان کی تو آپ کیس سن کے نا آپ کو ہنسی بھی آئے گی اور آپ کو اس ملک کے سسٹم کے اوپر یہ مذاق بھی لگے گا۔ عمران ریاض خان کو پہلے کیس میں جب ضمانت ملتی ہے، جو پہلے اتنے دنوں سے بنایا ہوا ہے، اس کے بعد دوسرا کیس ان پہ یہ ڈالا جاتا ہے کہ جب مارچ 2023 میں عمران خان صاحب کی گرفتاری کے لیے اسلام آباد پولیس جاتی ہے، پولیس کوشش کرتی ہے ان کو گرفتار کرنے کی، تو وہاں پہ ہم نے دیکھا تھا کہ کافی زمان پارک میں ہنگامہ ہوا تھا اور اس میں پولیس نے 500 لوگوں کو، نامعلوم افراد کو نامزد کر دیا تھا۔ تو وہ ان نامعلوم افراد میں عمران ریاض خان بھی نامزد ہیں، اس لیے ان کی گرفتاری عمل میں آئی گئی ہے اور ان کا بھی 5 روز کا ریمانڈ مل گیا۔ یہ سمجھ نہیں آتی کہ یہ 1 سال کے بعد یاد آیا کہ عمران ریاض خان کو تو نامعلوم بھی کہنے کی ضرورت نہیں تھی، وہ معلوم تھے اور اس وقت بول ٹی وی میں تھے اور بول ٹی وی کی کوریج کے لیے وہاں پر موجود تھے اور آپ نے ان کو اس کیس میں نامزد کر دیا۔ بھائی جو کیسز ہیں وہ بناؤ، جو نہیں بن رہے وہ نہ بناؤ، اس سسٹم کا مذاق نہ اڑواؤ۔ اور خیر اب وہ پھر سے پولیس کی کسٹڈی میں ہیں، جبکہ وہ آزاد ہو سکتے تھے، اور اس مضحکہ خیز میں اب وہ پولیس کی کسٹڈی میں آ گئے سسٹم، اور پولیس اپنا خود مذاق اڑا رہی ہے۔ یہ جو پیچھے بہت انٹیلیجنٹ لوگ بیٹھے ہیں نا، جن کو لگتا ہے کہ پورا ملک وہ چلا رہے ہیں، وہ خود اپنا مذاق بنا، وہ مزید دن بدن اپنے آپ کو ایکسپوز کیے جا رہے ہیں کہ ان کی اہلیت کیا ہے، ان کا ویژن کیا ہے۔ یہ ویژن ہے آپ کا۔ 1 سال پہلے کے کیس میں نامعلوم افراد کی لسٹ میں آپ نے عمران ریاض خان کو ڈال کے اب اس کی مزید گرفتاری ڈال دی ہے۔ کوئی کیس ہے تو بنائیں، ورنہ اس طرح نہ کریں۔ خیر اوبویسلی ان کو بھی جلد ہی ضمانت مل جائے گی، جب 5 روز کا ریمانڈ ختم ہوگا، ہو سکتا ہے مزید ریمانڈ مانگ لیا جائے، لیکن ایک نہ ایک دن تو ان کو ریمانڈ کے بعد جوڈیشل کر کے جیل بھیجنا ہی ہوتا ہے، اور جیل جیسی وہ بھیجیں گے تو ان کی ضمانت بھی کی درخواست بھی آ جائے گی۔ تیسرا جو مسئلہ ہے وہ ہے پاکستان میں آج ایک نئے وزیر اعظم آ گئے۔ میں نے اس خبر کو اسی لیے امپورٹنس نہیں دی کہ کوئی فائدہ ہی نہیں ہے، کیونکہ حکومت جس کی ہے اسی کی ہے، وزیر اعظم ایک کے بعد دوسرا اور دوسرے کے بعد تیسرا آ جائے، کوئی فرق نہیں پڑتا۔ شہباز شریف صاحب کو ووٹس کافی بڑی تعداد میں پڑ گئے ہیں، عمر ایوب صاحب کو 92 ووٹس پڑے ہیں۔ 92 مجھے لگتا ہے کہ لکی نمبر ہے کوئی پاکستان تحریک انصاف کا، اور خاص طور پہ عمران خان صاحب کا، اور شہباز شریف صاحب کو 201 ووٹ پڑا۔ 201 ووٹ لے کے اتنے سارے لوگوں کا، چاہے جائز ہے، ناجائز ہے، جھوٹا ہے، صحیح ہے، مینڈیٹ لے کے آپ اگر ملک میں اس طرح کے جو فیشزم چل رہا ہے اس کے اوپر کوئی پالیسی نہیں بنا سکتے، اس کے اوپر کوئی لب کشائی نہیں کر سکتے، اپنے لوگوں کو، اپنے صحافیوں کو بچا نہیں سکتے اس لاٹھی چارج سے، اس پولیس گردی سے، اس جو یونیفارم گردی ہے اس سے نہیں بچا سکتے، تو پھر آپ کے وزیر اعظم بننے کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ امیجن کریں ایک انسان کو 201 ووٹ پڑا ہے، اس کو پورے پاکستان نے جیسے تیسے، لیٹ سپوز 1 منٹ کے لیے آپ امیجن کر لیں کہ بھائی اس کو 201 جو امیدواروں کا ووٹ پڑا ہے وہ 201 پورے پاکستان سے آئے ہیں، اور پورے پاکستان سے ان کو لوگوں نے، عوام نے لاکھوں کروڑوں ووٹ دے کے ان کو اسمبلیوں میں بھیجا اور انہوں نے ایک وزیر اعظم بنایا۔ وہ اتنا کمزور وزیر اعظم ہے کہ وہ اپنے لوگوں کے لیے آواز نہیں اٹھا سکتا، کہ وہ یہ بھی نہیں اسٹیبلش کروا سکتا کہ یہ پرامن احتجاج کے اوپر لاٹھی چارج کیوں ہوتا ہے، جب لوگ کچھ کر ہی نہیں رہے، کوئی شرارت نہیں کر رہا، کوئی آگ نہیں لگا رہا، پرامن کھڑے احتجاج کریں، تو اس کو آپ روکنے کی کیوں کوشش کر رہے ہو؟ ریگنگ کے الزامات ہیں، ٹرائیبیونلز میں کیسز ہیں، عدالتوں میں کیسز ہیں، یہ بھی نہیں ہے کہ کوئی ہوا میں باتیں کی جا رہی ہیں، ہوئی ہیں ریگنگ، الیکشن کمیشن ٹوٹلی فیل ہوا ہے، ناکام ہوا ہے، اسی وجہ سے لوگ احتجاج کر رہے ہیں، جو بھی ہیں ہمارے اپنے لوگ ہیں، ٹھیک ہے ہمارے مخالفین ہیں لیکن ہمارے اپنے لوگ ہیں، تو ان کو احتجاج کرنے دیا جائے۔ اگر وہ یہ بھی اسٹیبلش نہیں کر سکتا، اگر وہ صحافیوں کو بھی سیکیور نہیں کر سکتا، تو اس وزیر اعظم کو ہم کیا مبارکباد دیں؟ اس وزیر اعظم سے ہم کیا امید رکھیں کہ وہ پاکستان کے لیے آگے کیا کرنے جا رہا ہے؟ کوئی امید نہیں ہے اس وزیر اعظم سے۔ ہمیں پتہ ہے کون ہے اصل وزیر اعظم، اور اب تو عوام کو بھی پتہ ہے، اس لیے آپ نے تھوڑا خوش ہونا ہوتا ہے، شیروانیاں پہن کے تو ہو جایا کریں، حلف وغیرہ اٹھا لیا کریں، اس حلف کا کون سا آپ نے پاس رکھ لینا ہوتا ہے۔ بیٹھے رہیں اسی طرح کمزوری سے کمزور بنتے رہیں سیاست کو، اور جمہوریت کو مزید کمزور کرتے رہیں، اور شہباز شریف صاحب تو اس کے علمبردار بن گئے ہیں، ایپیٹومی ہیں وہ میرے خیال سے کمزوری کے اور جمہوریت کو کمزور کرنے کے لیے، ایسے وزیر اعظم جو کہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ شانہ بشانہ ہر چیز میں، ہر سیاہ میں، ہر سفید میں کھڑے ہوتے ہیں۔ اور میں کوئی الزام نہیں لگا رہی، ان کا جو پچھلا ٹینیور تھا وزارت عثمہ کا، وہ اس بات کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ تو یہ نیوز تھی آج کی، میں نے سوچا آپ کو بتاؤں، چھٹی کا دن ہے، گزارے ملک کے لیے دعا کریں، پاکستان زندہ باد۔